بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 26 نیوز ایس ڈی کے ساتھ میں ہوں دانش ملک اور میں ہوں راشدہ منیر. آئیے نظر ڈالتے ہیں 26 نیوز ہیڈ لائنز پر. استعفوں کے اگلے روز کیا ہوگا؟ اگر استعفے مرحلہ وار منظور کیے تو پھر کیا ہوگا؟ بلاول بھٹو نے پی ڈی ایم اجلاس کے دوران سوالات کی بوچھار کر دی. بولے مرحلہ وار استعفوں کی منظوری کے بعد ضمنی الیکشن ہوتے گئے تو کیا ہوگا؟ کیا کسی نے حکومت کی حکمت عملی کے بارے میں سوچا؟ ملکی سیاست میں بڑی ہلچل. پی ڈی ایم کا 31 دسمبر کو استعفوں کا اعلان. مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں 31 دسمبر تک اپوزیشن استعفے اپنے قائدین کو جمع کرا دے گی. استعفے دے دیے تو واپس نہیں لیں گے. لاہور جلسہ حکومت کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگا. حکومت کی مذاکرات کی پیشکش مسترد کر چکے ہیں. جلسے روکنے کی کوشش کی تو ملتان سے بھی برا حشر ہوگا. ان کی کرسی ہل چکی ہے. بس ایک دھکے کی ضرورت ہے. پی ڈی ایم کی سٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا. وزیراعظم آج سیالکوٹ کا دورہ کریں گے. وزیراعظم آج سیالکوٹ میں نجی ایئر لائن کا افتتاح کریں گے. شہر میں ٹریفک مسائل کے حل کے لیے روڈ اینڈ سگنل منصوبے کا سنگ بنیاد رکھیں گے. وزیراعظم سیالکوٹ کے لیے 5 میگا پروجیکٹ کا اعلان بھی کریں گے. سندھ میں بلدیاتی نظام کے مدت ختم. عوامی نمائندے سرکار کو گاڑیاں واپس دینے کو تیار ہی نہیں. محکمہ بلدیات نے سرکاری گاڑیاں واپس نہ دینے والوں کے خلاف سخت ایکشن کا فیصلہ کر لیا. سرکاری گاڑیاں 5 دن میں واپس نہ دینے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے. محکمہ بلدیات کا حکم نامہ. ہم اٹیکنگ موڈ میں ہیں. مریم نواز کہتی ہے لاہور جلسہ کامیاب ہوگا تو کام آسان ہو جائے گا. حکومت پر دباؤ بڑھے گا. تمام جماعتیں جلسہ گاہ بھرنے کے لیے متحرک ہوں. تمام آپشنز لاہور جلسے کی کامیابی سے ہی طے ہوں گے. مریم نواز نے ٹویٹ کیا حکومت نے جلسہ گاہ میں پانی چھوڑ دیا. کہا تابعدار خان کا خوف صاف نظر آ رہا ہے. حکومت ختم ہونے کا یقین ہے. جلسہ بھی ہوگا اور حکومت گھر بھی جائے گی. نصرت فتح علی خان کے جانشین راحت فتح علی خان کی سالگرہ. آج جو بھی گایا کمال گایا. بھارت میں بھی آواز کا جادو جگایا. سر اور تال کے استاد راحت فتح علی خان کی سالگرہ. مداحوں نے تحفے تحائف کے ڈھیر لگا دیے. اپوزیشن کو غیر ملکی طاقتوں کی حمایت حاصل ہے. اپوزیشن استعفے دے ضمنی الیکشن کرائیں گے. وزیراعظم عمران خان کہتے ہیں کہ سول ملٹری تعلقات بہت اچھے ہیں. ہم ایک پیج پر ہیں. سینٹ الیکشن کے بعد بلدیاتی انتخابات بھی کرائیں گے. نیب کو آج ختم کریں. اپوزیشن اسمبلیوں میں آ کر بیٹھ جائے گی. کرپٹ پولیٹیکل ایلیٹ نظام نہیں چلنے دے رہے. مشکل وقت چل رہا ہے لیکن جیت میری ہوگی. حکومت کی رٹ کمزور نہیں. لاہور جلسہ نہیں روکیں گے. یہ خود ہی بے نقاب ہوں گے. عوام کو بتایا جائے کہ اپوزیشن کے جلسوں سے ہی کرونا پھیل رہا ہے. نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ارکان اسمبلی استعفے جمع کرانے لگے. سندھ سے پہلا استعفہ آ گیا. این اے 238 سے منتخب ایم این اے آغا رفیع اللہ نے بلاول بھٹو کو استعفہ بھجوایا دیا. نون لیگ ایم این اے افضل کھوکر، ایم پی اے سیف الملوک کھوکر اور رانا منور ہونس نے بھی اپنے استعفے کی عادت کو جمع کرا دیے. گجرانوالہ این اے 84 سے رکن اسمبلی اظہر قیوم ناخرا نے بھی استعفہ دے دیا. رکن پنجاب اسمبلی علی حیدر گیلانی کا بھی پنجاب اسمبلی سے مستعفی ہونے کا فیصلہ. استعفے کی کاپی بلاول بھٹو کو بھجوا دی. مریم نواز نے ٹچ می نوٹ کا فلسفہ متعارف کرا دیا. انہیں کوئی قانون ٹچ کر سکتا ہے نہ ہی انسان. راج کماری نے ریلی میں کرونا ایس او پیز کی پاسداری نہیں کی. مایوسی کے عالم میں راج کماری کے درباریوں کو جھوٹ بولنا پڑ رہا ہے. فردوس عاشق اوان کہتی ہیں عمران خان کئی مرتبہ مینار پاکستان پر ہاؤس فل جلسے کر چکے ہیں. لوگ مسترد شدہ پی ڈی ایم کو ایک بار پھر مسترد کر رہے ہیں. لاہور جلسے سے پہلے نون لیگ کی ایک اور ریلی. کارکنوں کو متحرک کرنے کے لیے قائدین کے طوفانی خطاب. خواجہ آصف کہتے ہیں کہ اس نظام کو ختم کرنے کی قسم کھائی ہے. ایسی اسمبلیوں میں بیٹھنا گناہ ہے. چور دروازے سے آنے والی حکمران قبول نہیں. عمران خان نے عوام کی جیبوں پر ہاتھ صاف کیا. سعد رفیق نے کہا کہ لاہور جلسہ کامیاب رہے گا. جلسے میں رکاوٹیں ڈالنے سے باز رہے. ایاز صادق بولے مہنگائی میں پسے عوام حکمرانوں کو قبول نہیں کر رہے. لاہور جلسہ ریفرنڈم ثابت ہوگا. بات حکومت سے نہیں ان اداروں سے ہوگی جو سیاست پر اثر انداز ہو رہے ہیں. شاہدہ خان عباسی کہتے ہیں نظام کی خرابی کی بات کر رہے ہیں. 13 دسمبر کے بعد دیکھتے ہیں کیا کرنا ہے. مریم اورنگزیب کہتی ہیں حکومت 1 بجے سو کر اٹھتی ہے.
और बयानबाजी शुरू कर देती है। किराए के तर्जमान जिमनास्टिक करके वज़ीर आज़म से शाबाश ले रहे हैं। इमरान खान जान लें 13 दिसंबर को आवाम बताएंगे कि मैंडेट किसके पास है। ये थी अब तक की न्यूज़। मज़ीद बाहबर रहने के लिए देखते रहिए 26 न्यूज़ या फिर विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट 26newshd.tv।